اپنی بولی کے سردار پیغمبر آنے والا ہے. فلک بولا کہ حق کا خاص دلبر آنے والا ہے. تو ملک بولے کہ رحمت کا سمندر آنے والا ہے. پھر کہا حوروں نے جگ میں بندہ پرور آنے والا ہے. ستارے آ چکے اب ماہ انور آنے والا ہے. ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے. کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے. کیا کہ 12 ربیع الاول کے دن مسیحا خضر کے رہبر.
سجائے میرے سر سجائے